बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कमर सुल्ताना ऑफिशियल के साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन कराम, आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को देखिए, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो नाज़रीन कराम, बात वहीं से शुरू होगी, वफाकी दारुल हुकूमत से, कि जो कुछ सूरत हाल वहाँ पर है। कल कोर कमांडर का इजलास हुआ है, जो काफ़ी तवील इजलास था। तकरीबन 9 से 10 घंटे तक वो इजलास जारी रहा और वहाँ पर मुख्तलिफ फैसले हुए। वो कि इनके सारे फैसले बाहर तो नहीं आए, लेकिन कुछ फैसले आए हैं, लेकिन अभी उन पर बहस नहीं करना। एक बात ये समझ में आई है इसके थ्रू कि शहबाज शरीफ जो है मिस्र के दौरे पर गए हुए थे। वहाँ से वापसी के लिए जब उन्होंने रवाना होना चाहा और अपनी तैयारी करवाई और उसमें आने के लिए वो तैयार थे, तो नवाज शरीफ साहब का उनको पैगाम पहुँचा कि आप पाकिस्तान नहीं जाएंगे, वापस लंदन आएंगे। तो शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म हैं और नवाज शरीफ के भाई हैं, तो वो फ़ौरन लंदन के लिए रवाना हो गए हैं। तो इससे ये बात समझ में आती है कि जी जनाब के हो कुछ बहुत रहा है और इसमें हुकूमत के लिए भी ख़तरा है। जो अभी नई हुकूमत आई है, कोalition गवर्नमेंट है, ये PDM के तहत ये 13 जमाती हुकूमत है और इसमें पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और MKM पाकिस्तान और मौलाना फजलुर रहमान और इसी तरह के तमाम जमातें शामिल हैं, जिन्होंने मिलकर ये गवर्नमेंट बनाई थी। तो इनके लिए देखिए ज़रा मुश्किल फैसले आने वाले हैं। इन फैसलों पर अभी हम आगे दूसरे ब्लॉग में बात करेंगे, लेकिन मुश्किलात शुरू हो चुकी हैं, मुश्किलात आने वाली हैं। दूसरी तरफ जो है इमरान खान के जो इन्होंने वो FIR दर्ज की थी, जो उन पर हमला हुआ था और उनके कारकुनान पर हमला हुआ था, उसके लिए जो FIR दर्ज की थी उसको PTI ने अक्सर मुस्तरद कर दिया है। अब उसके बाद जो है सूरत हाल फिर वहीं पहुँच चुकी है कि सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह नहीं हो रही है और वही गंभीर सूरत हाल है कि किस वक्त क्या होगा और कुछ समझ में नहीं आ रहा। जुमेरात के दिन उन्होंने अपना मार्च जारी रखने का ऐलान किया था। नाज़रीन, कल जुमेरात है और उसके लिए तैयारियां ज़ोर शोर से नज़र आ रही हैं। काफ़ी इस्लामाबाद और पिंडी जो है इस वक्त जमे गफीर जमा है, जगह जगह पर लोग जमा हैं और दूसरी तरफ से हुक्मरान इत्तेहाद ने भी अपनी पूरी तैयारी की है। उन्होंने पूरा इस्लामाबाद और पिंडी को सील किया हुआ है। तो सूरत हाल ये वाली यहीं के यहीं है। आप देखिए कि जो शहबाज शरीफ लंदन गए हैं तो वहाँ से क्या सूरत हाल वाज़ेह होती है, इस पर हम अभी आगे दूसरे ब्लॉग में बात करेंगे तमाम सूरत हाल पर। तो अभी हम चलते हैं फिर सूबे सिंध और कराची की तरफ, जहाँ पर हम देख रहे हैं कि सूबे में बल्दियाती इलेक्शन होने वाले थे, जो पोस्टपोन हो रहे हैं बार बार। तो इसमें सूरत हाल ये सामने आ रही है कि जो हल्के बनाए गए थे, सिंध गवर्नमेंट ने अपने मनपसंद कानून पास किए और अपनी मर्ज़ी से अपने फ़ायदे के लिए करारदाद लाई और असम्बली के ज़रिए उसे पास करवाया, उसे कानून की शक्ल दी, जिसमें जो स्टेक होल्डर है MKM पाकिस्तान, तो उसका पूरा रोल ख़त्म करके इन्होंने अपने लिए इस कवानीन को मंजूर किया, अपने फ़ायदे के लिए, अपने इजारादारी के लिए। इसकी एक बात कुछ पिछले दिनों बिलावल ने जो तकरीर की थी, उसमें भी उन्होंने कहा था कि हम अपनी हुकूमत चाहते हैं सिंध से लेकर खैबर पेशावर तक, चाहे वो बल्दिया की हुकूमत हो या वो वफाकी हुकूमत हो। हम हर जगह, हर सूबे में और बल्दियात में अपनी हुकूमत चाहते हैं, तो हम इसके लिए काम कर रहे हैं। जरदारी भी यही कहते हुए पाए जाते हैं अक्सर कि अभी तो मुझे बहुत सारे रिफॉर्म्स लाने हैं, मुझे तैयारियां करनी है, उसके बाद इलेक्शन होंगे और ये होगा। अभी इलेक्शन का ऐलान नहीं हो सकता है। गो के इमरान खान मुतालबा कर रहे हैं कि भाई इलेक्शन जल्द से जल्द डेट अनाउंस की जाए, इलेक्शन होने चाहिए, जिसका जवाब ज़ाहिर जरदारी जो है करता धरता तो जरदारी हैं और कहलाती PDM है, तमाम जमातों की कोalition, लेकिन करने वाले यही है सब कुछ और सबको मोटिवेशनल तौर पे यही आगे पीछे करते रहते हैं, सबके दिमागों में घुस भरते रहते हैं अपनी तरह। उनको पता है कि कराची में किसी, ज़ाहिर है कराची है, कराची में किसी का इतना अमल दखल नहीं चल सकता, सिवाय इसके कि धान लीकेज जो इन्होंने पिछले 15 साल से जारी रखी हुई है। 15 साल लगा दिए इन्होंने कराची को अगवा करने में, कराची अगवा हो चुकी है, इनके पूरे इख्तियार में है। और जो यहाँ की पार्टी थी MKM, तो उसको इन्होंने बिल्कुल दीवार से लगाया है। शैतानी चालें पूरी तरह चली गई हैं और जिसकी वजह से यहाँ पर रहने वाले महाजरों को काफ़ी दुश्वारी है। महाजर कौम जो है हिम्मत तो नहीं हारती और ना हिम्मत हारी है, इंशाल्लाह ताला सब मौजूद हैं, अपनी जगह पर हैं और सब इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। गो कि पीपल्स पार्टी ने हल्के इस तरह से बनाए हैं कि वो बिल्कुल नाकाबिल कबूल हैं, एक आम इंसान भी उसको कबूल नहीं कर सकता, जिस तरह से इन्होंने हल्के अपने फ़ायदे के लिए बनाए हैं।
تو یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ الیکشن فائدے مند ہوں گے لوگوں کے لیے اور خصوصاً کراچی والوں کے لیے جب یہاں کے حلقے ایکولی بنیاد پر، یکساں بنیاد پر اور برابری کی بنیاد پر قائم کیے جائیں گے۔ تو یہ دوبارہ سے جب حلقے بنیں گے اس میں ظاہر وقت لگے گا، اس میں وقت لگے گا، لیکن یہ جتنی دفعہ بھی بلدیات کے الیکشن پوسٹ پون ہو رہے ہیں اس میں یہ والی بات مد نظر رکھ کر پوسٹ پون نہیں کیے جا رہے کہ ہم حلقوں کی تیاری کرتے ہیں۔ ہم جو قراردادیں ہم لے کر آئے ہیں اور ہم نے پوری کراچی کو ڈبے میں بند کر لیا ہے، رکھ لیا ہے، تو اس کے لیے ہم اس کو کھولیں، اس قراردادوں کو ختم کریں، اسے دوبارہ اسمبلی میں لے جائیں، دوبارہ اسمبلی میں لے جا کے اس کو پاس کیا جائے، کیونکہ جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم کے ساتھ ان لوگوں نے جب دھرنے نکالے تھے دونوں پارٹیز نے، تو پیپلز پارٹی نے دونوں جماعتوں سے وعدے کیے تھے کہ ٹھیک ہے ہم ریوائنڈ کریں گے ان قوانین کو اور ہم دوبارہ سے آپ کی بات چیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کام کریں گے، لیکن وہ کام ابھی تک نہیں ہوا۔ تو جب بھی یہ پوسٹ پون ہوتے ہیں دونوں پارٹیز کو چاہیے، جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم پاکستان کو، کہ اس صورتحال پہ بات کریں کہ آپ حلقوں پر تو جائیں، آپ حلقے کو ٹھیک کریں، آپ آبادی جو مردم شماری میں گنتی ہوئی ہے اس کو صحیح طریقے سے لے کر آئیں، جہاں بھی چھپا کے رکھی ہوئی وہ مردم شماری کی رپورٹس اس کو واپس لائیں، بے شک دوبارہ نہ کروائیں، مردم شماری ٹائم لگتا ہے لیکن جو ہوئی ہے اس کو تو لے کر آئیں، اس کو ظاہر کریں کہ کتنے عوام ہیں یہاں پر اور کتنے لوگ ہیں، کتنے حلقے ہونے چاہیے، بلدیات کی کتنی سیٹیں ہونی چاہیے، صوبائی اسمبلی کی کتنی ہونی چاہیے اور قومی اسمبلی کی کتنی ہونی چاہیے۔ یہاں پر ان کا دم نکلتا ہے، یہ بالکل اپنے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کہ اب یہ لوگ یہ مطالبات کریں گے، وہ آئے بائیں شائیں اور اس چیز کو گول کر جاتے ہیں، اس چیز کو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ تو ذمہ داری بنتی ہے یہ جماعت اسلامی کی بھی اور ایم کیو ایم پاکستان کی بھی کہ وہ پیپلز پارٹی کو اس طرف لے کر آئے اور ان سے اس بات کو منوائیں، گو کہ انہوں نے تشدد کیا تھا اس بات پر جب ایم کیو ایم پاکستان نے احتجاج کیا تھا اور گورنر ہاؤس کی طرف جا رہے تھے تو انہوں نے خواتین، بچوں، مردوں، ہر کسی پر تشدد کیا تھا، حتیٰ کہ خواتین کو بھی ڈنڈے مارے تھے اور سڑکوں پر گھسیٹا گیا تھا، جو انتہائی نامناسب بات تھی اور یہ پیپلز پارٹی کے سیاہ ترین کارنامے ہیں جو یہ اس طرح سے کرتے ہیں۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے جب بھی ہم الیکشن کی طرف جائیں تو ہمیں ابھی سے کوشش کروانی چاہیے ان سے کہ الیکشن پوسٹ پون ہے، ابھی ہو نہیں رہے، ہونے نہیں جا رہے، تو ابھی ہمیں ان چیزوں کے بارے میں سوچنا ہے، ان چیزوں کو ختم کرنا ہے جس کی وجہ سے الیکشن نہیں ہو رہے۔ اور پیپلز پارٹی تو کبھی بھی بلدیہ کے الیکشن چاہتی ہی نہیں ہے، 15 سال سے اس نے نہیں کروائے تھے الیکشن پچھلی دفعہ، اور پوری کراچی کو کھنڈر میں تبدیل کیا ہے انہوں نے، سب کچھ ختم کر دیا ہے، آبادی کو پیچھے کر دیا ہے۔ دنیا میں ہر جگہ آبادیاں بڑھتی ہیں لیکن کراچی میں آبادی گھٹتی ہے، یہ ایک فارمولہ یہاں پہ لاگو کیا گیا کہ کراچی کی آبادی گھٹتی ہے، یہاں پہ بڑھتے ہی نہیں ہیں لوگ، پتہ نہیں کس قسم کے لوگ ہیں، ان کی اولادیں ہی پیدا نہیں ہوتی کہ جو آبادی بڑھے ہماری۔ تو یہ صورتحال ہے، اس کو دیکھتے ہوئے ہمیں بات کرنی چاہیے۔ دوسرے یہ کہ گورنر کامران ٹیسوری جب سے آئے ہیں تو انہوں نے عندیہ دیا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر ظاہر اردو بولنے والے ہوں گے کراچی اور حیدرآباد میں۔ تو دیکھیں ایڈمنسٹریٹر پیپلز پارٹی نے اس بات پر کہا ہے کہ ٹھیک ہے ایڈمنسٹریٹر آپ کے ہو جائیں گے، ہمارے جو مرتضیٰ وہاں پہ وہ ہٹ جائیں گے، آپ اپنے لگا لیں ایڈمنسٹریٹر۔ لیکن بات تو وہی ہے نا، میں 2-3 دفعہ یہ بات کہہ چکی ہوں، میری جو سمجھ میں آ رہا ہے، ناقص العقل ہوں میں، مجھے اتنا نہیں سمجھ آ رہا، لیکن یہ بات میری سمجھ میں آ رہی ہے کہ قوانین تو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، اگر ایڈمنسٹریٹر بھی ہم اپنا لے آئے، ایم کیو ایم اپنا لے آئی تو کیا ہوگا؟ بات تو وہی ہے کہ ہوگا وہی جو قوانین بنے ہوئے اسی طرح سے کام کرنا ہوگا۔ گو کہ ظاہر ہے ایم کیو ایم والے ابھی بہت زیادہ اس بات پر لے دے کر رہے ہیں، کافی شور ہو رہا ہے، کافی ان لوگوں نے ملاقاتیں کی ہے اور بات چیت منوانے کی کوشش کی ہے اور حاصل بھی کچھ کرنے کی کوشش کی ہے، کچھ تھوڑی بہت بہتری نظر بھی آ رہی ہے۔ تو مکمل بہتری جب ہی ہو سکتی ہے جب ہم قوانین کو واپس کروائیں گے۔ تو یہاں پر اور اس کے علاوہ دوسرے کہ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کے جتنے دھڑے الگ ہو گئے تھے ان سب کو واپس کیا جائے گا، یہ بھی کامران ٹیسوری کی طرف سے ہی بات آئی ہے کہ سب کو یکجا ہونا ہوگا، جس میں پی ایس پی اور شامل ہے، اور فاروق ستار بھی پارٹی تو نہیں ہوں گی لیکن وہ آزاد طور پر لڑے تھے، انہیں تو ظاہر ہے کوئی لینے کے لیے تیار نہیں، پتہ نہیں کیوں ایسا، حالانکہ وہ بھی ایم کیو ایم کے ہی بہترین ورکر رہے ہیں، بہترین انہوں نے کنوینشن کی ہے اور اس وقت جو ہے ان کو لینے سے انکاری ہیں۔
تو یہ تمام جماعتیں جو ہیں، اور اگر تمام جماعتیں نہیں بھی آ رہی ہیں، جس میں ایم کیو فاروق سلطان کے ساتھ کچھ لوگ تھے وہ بھی آ کر ملے ہیں، بہادرآباد آ گئے ہیں، ایم کیو میں جوائن کر لیا ہے انہوں نے، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی لوگ ہیں جو پارٹی میں واپس آ رہے ہیں. تو تھوڑی ایم کیو ایم جو ہے تھوڑی مضبوط بھی نظر آ رہی ہے اور بہتری کی طرف جا رہی ہے. تو یہاں پر ابھی اتنا ہی. اس کے بعد ہم پی ٹی آئی والوں کی بات کریں گے کہ جو انہوں نے ایم کیو ایم کے بارے میں لفظات رکھی ہیں اور کہا ہے کچھ تھوڑا بہت انہوں نے، اور جو کہ صحیح نہیں ہے. اس پر ہم بعد میں بات کریں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. نئے ولاگ تک اللہ حافظ.